बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आम शरीफ आरिफ हमीद भट्टी। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल लाहौर से अहम तरीन खबरों के साथ। नाज़रीन, बिला आखिर हुकूमत की शम्मा डगमगाने लगी और बूझने के करीब आ गई है। पहले ही लोग कहते थे ये चोरी की मैंडेट की हुकूमत ज़्यादा देर चल नहीं सकती। अब खुद हुकूमत ने वो जो इमरान खान को बानी पीटीआई को माइनस करने की कोशिश कर रहे थे, खुद आवाम में माइनस होकर रह गई। ना सिर्फ पाकिस्तान बल्कि दुनिया भर की नज़रें अडयाला जेल पर हैं कि ये लीडर बाहर आएगा और पाकिस्तान को अपने पाँव पे खड़ा करेगा। यहाँ तक कि अब खुद मुस्लिम लीग नून जो कहती थी कि ये दहशतगर्द जमात है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पीटीआई, इन पर पाबंदी लगनी चाहिए, अब खुद उनके मुख्तलिफ वज़रा कह रहे हैं इमरान खान से मुज़ाकरत किए बगैर आगे नहीं चला जा सकता। यहाँ तक कि शरीफ फैमिली में भी ये बात कन्फर्म हो गई है कि इनका बस चलाना, इनके बस में नहीं है कि हुकूमत चलाई जाए, और इनको लाने वाले भी अब ये महसूस कर रहे हैं कि अब इनसे जितनी जल्दी जान छुड़ाई जाए। लेकिन इस दौरान इमरान खान की हकीकत को तस्लीम करने के बावजूद कुछ लोगों ने टेक्नोक्रेट का शोशा छोड़ दिया है। इसी वजह से कुछ सरमाएदार आईपी पे का रोना रो रहे हैं। टेक्नोक्रेट की आइन में गुंजाइश नहीं, एक ही गुंजाइश है कि यहाँ पीटीआई को उनका मैंडेट वापस किया जाए फॉर्म 45 के मुताबिक, या नए इलेक्शन कराए जाएं। और इमरान खान ने अपनी पार्टी को जब कहा कि नए इलेक्शन की तैयारी करें, उसके बाद हुकूमत का गुब्बारा इतनी तेज़ी से हवा निकली कि वो हुकूमत के वज़रा जो अता ताड़ा लंबी प्रेस कॉन्फ्रेंस करके दावा कर रहे थे कि पीटीआई पर बैन लगाएगा, अब कहने लग पड़े नहीं, हुकूमत इमरान खान से बात किए बगैर गुजारा नहीं है। क्योंकि 2.25 साल जो साथियत और जुल्म इन्होंने किए, उससे नुकसान सबसे ज़्यादा मुस्लिम लीग नून का हुआ। अवाम ये समझ गई कि मौजूदा हुक्मरानों के ने सिवाय इंतकाम लेने और अपने अरबों रुपए के बचाने के मुल्क को नुकसान पहुँचाया है, और इमरान खान की मकबूलियत में इजाफा हुआ है। अब और तो और वज़ीर ख़जाना भी यहाँ आकर कहने लग पड़े हैं कि हम नाकाम हो गए हैं। नाज़रीन, वज़ीर ख़जाना उन्होंने कहा नून लीग की हुकूमत में माशी सूरत हाल मज़ीद संगीन हो गई है। नून लीग की हुकूमत में माशी सूरत हाल संगीन हो गई और बल्कि ख़तरे को टच करने लग पड़ी है। यहाँ से मदद आ जाएगी, वहाँ से मदद आ जाएगी, और साल गुजर जाएगा, सहूलतें अब मौसर नहीं। ये वज़ीर ख़जाना मोहतरम मोहम्मद औरंगज़ेब का कहना है। सुना है चीन में उन्हें भी कर्जे रीशेड्यूल करने से थोड़ा सा हिचकिचा रहे हैं कि पहले मुल्क में सियासी इस्तेकाम लाओ, फिर देखेंगे। अब इस वक्त दुनिया भर की नज़रें पाकिस्तान के लीडर बानी इमरान खान की तरफ है, और तो और अब 9 मई का बयानिया भी आहिस्ता आहिस्ता ठुस होता जा रहा है, जब से इमरान खान ने बारहा कहा कि ऐसा करें, इसका जुडिशल कमीशन बना लें, और जिसने 9 मई सरकारी इमलाक को नुकसान पहुँचाया या प्राइवेट को, उनसे किसी किस्म की रियायत ना की जाए। इमरान खान ने इसमें मौक़िफ़ अपनाया है कि सीसी फुटेज कहाँ है, किसी जगह भी की सीसी फुटेज नहीं आई। दूसरी तरफ नाज़रीन, पिछले साल 2023 में 5 अगस्त को इमरान खान बानी पीटीआई को गिरफ्तार किया था। अब इसका 1 साल मुकम्मल होने वाला है, जिस पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने 5 अगस्त को मुल्क भर में एहतजाज की कॉल दे दी है कि हम एहतजाज करेंगे और हर रुकावट को अबूर करेंगे। हुकूमत के खिलाफ अपोजिशन की तहरीक यानी कि तहरीक इंसाफ में मज़ीद तेज़ी आ गई, और इसमें पीटीआई के अलावा आम शहरी भी मिल गए हैं जो समझते हैं इस मुल्क में इस आटे की कीमत, बिजली की कीमत, गैस की कीमत, रोज़मर्रा की अशिया की कीमत इस हुकूमत ने इतना इजाफा कर दिया है कि 95% लोगों का जीना मुहाल हो चुका है। यहाँ तक के नाज़रीन, इमरान खान ने वाशगाफ लफ्ज़ों में कहा कि मैं सब के लिए माफ़ी का ऐलान करता हूँ, मासवाए उनके जिन्होंने मुल्क के लिए नुकसान किया, अरबों रुपए लूटा। अब पीपल्स पार्टी ने भी ज़राए कह रहे हैं कि मुस्लिम लीग नून को कह दिया कि आप पाकिस्तान की सबसे मकबूल जमात तहरीक इंसाफ
اگر اس پر پابندی لگاتے ہیں تو ہم ساتھ نہیں دیں گے، کیونکہ کل کو ہم پر پابندی تو لگانا بہت آسان ہوگا۔ ہم تو ایک صوبے کی پارٹی اندرون سندھ کی رہ گئے، اور نون لیگ تو اب لاہور کا دعویٰ بھی نہیں کر سکتی، پنجاب تو بہت دور کی بات ہے۔ ناظرین، حیرت والی بات ہے کہ پاکستان تحریک انصاف نے 100 سے زیادہ جلسے جلوس عمران خان کی قیادت میں کی، ایک پتا بھی نہیں کہیں ٹوٹا، ایک بوٹا بھی نہیں ٹوٹا، ایک گملہ بھی نہیں ٹوٹا، لیکن تحریک لبیک نے، اچھی بات ہے، فلسطین کے حق میں جو نکالا، انہیں 5 دن پنڈی میں بیٹھنے دیا گیا۔ اب پیپلز جماعت اسلامی نے نکالا، جو اچھی کاز کے لیے نکالا، حافظ نعیم الرحمان نے 2 دن سے وہ بیٹھے ہیں، لیکن ان کی گرفتاریاں نہیں ہوئی، جو اس سے اچھی بات ہے، پکڑ دکڑ نہیں ہوئی، آنسو گیس نہیں چلایا گیا، شیلنگ نہیں چلائی گئی، گھروں میں چھاپے نہیں مارے گئے۔ کیا وجہ ہے کہ نون لیگ کے ذہن میں ایک ہی سوال ہے، اگر تحریک انصاف کوئی جلسہ کرنا چاہے، کوئی ریلی نکالنی چاہے اور پکڑ دکڑ ہو جاتی ہے، جلسہ جلوس و درکنار، تحریک انصاف عمران خان کے حمایت یافتہ امیدواروں کو الیکشن کمپین نہیں چلانے دی گئی، ان پر سختی کی گئی کہ الیکشن کمپین نہیں چلانی، ان کے کاغذات چھینے گئے، ان کے دفتر نہیں کھولنے دیے گئے، ان کے بینر نہیں لگانے دیے، پولنگ ایجنٹ نہیں۔ پھر بھی 8 فروری کو عمران خان کو جو مثالی کامیابی ملی، اب سنا ہے کہ پاکستان کے اہم حلقوں نے فیصلہ کیا ہے کہ وہ کسی بھی پارٹی کو نہ بنے اور ملک کو آئین اور قانون کے مطابق چلایا جائے۔ جو پہلے دن سے مسلم لیگ نون کوشش کر رہی تھی کہ عمران خان اور اسٹیبلشمنٹ آمنے سامنے آئے، عمران خان نے نہایت دانش مندی سے فیصلہ کرتے ہوئے آرمی چیف محترم حافظ عاصم منیر صاحب سے گزارش کی ہے کہ جناب والا آپ ملک کو سیاسی نیوٹرل رہ کے چلنے دیں، ایمانداری سے چلنے دیں۔ ہمیں امید ہے کہ اس کا جواب پاک فوج کی طرف سے بھی بہتر آئے گا، کیونکہ فوج ہی پاکستان کی سلامتی کی ضمانت ہے، اس میں دو رائے ہے ہی نہیں۔ دنیا کی پوری دنیا مل جائے لیکن پاکستان کی عوام اور فوج کا پیار کا رشتہ ختم نہیں کر سکتے۔ آپ کا قدم کوئی آرمی میں ہوگا، میرے رشتہ دار 10 ہوں گے اور ہوں گے، فوج ہم میں سے، لہذا فوج سے اور پاکستان کی عوام کو جدا کرنا دیوانے کا خواب ہے، ناخن سے ماس جدا نہیں ہوتے۔ لہذا کہیں کوئی خلاف قانون کا بات کر رہا ہے، پولیس والوں نے نجائز مقدمہ درج کیے، اس میں کوئی شبہ نہیں ہے۔ 9 مئی سے لوگوں کو 20 مقدمہ درج کیے، انہیں حساب دینا ہوگا، لیکن آئین اور قانون کے مطابق بدلہ نہیں لیں گے۔ عمران خان نے یہ واضح کر دیا ہے۔ دوسری طرف ناظرین، عمر ایوب جو پیپلز پاکستان تحریک انصاف کے سیکرٹری جنرل ہیں، انہوں نے کہا کہ تحفظ آئین پاکستان میں 5 جماعتیں شامل ہیں۔ کے پی کے حکومت نے 9 مئی واقعات پر جوڈیشل کمیشن انکوائری کے لیے چیف جسٹس پشاور کو خط لکھ دیا ہے۔ اگر اس پر وہ چیف جسٹس وہ بینچ بنا دیتے ہیں، کورٹ بنا دیتے ہیں، تو اس پر دودھ کا دودھ پانی ہو جائے گا کہ حساس امارات پر کس نے نقصان پہنچایا، جو ہمارے ملک کی ہماری امارات تھی، ہمارے لوگ تھے، ہم ان میں ہیں اور وہ ہم میں سے ہیں۔ اگر اس سے انکوائری ہو جاتی ہے، جوڈیشل کمیشن بن جاتا ہے اور اس کی رپورٹ آ جاتی ہے، تو اس میں آئندہ مستقبل میں جو غلط فہمیاں پیدا کر رہے ہیں وہ بھی دور ہو جائے گی۔ ناظرین، 9 مئی کا واقعات پر اگر جوڈیشل کمیشن انکوائری ہو جاتی ہے تو 9 مئی پر تحریک انصاف کے خلاف حکومتی بیانیہ کمزور ہو جائے گا، اور جو لوگ پیپلز حکومت اور پاکستان آرمی اسٹیبلشمنٹ اور تحریک انصاف میں غلط فہمی پیدا ہے، وہ خود اپنی موت آپ مر جائیں گے۔ ہاں، اگر جس قصوروار ثابت ہوا تو اسے قانون کے مطابق سزا دی جائے گی۔ اور ان 2.25 سالوں میں جس بیوروکریسی نے غلط 3 MP اور مقدمہ جھوٹے درج کیے ہیں، ان کے خلاف بھی قانونی کارروائی تیزی سے عمل میں لائی جائے گی۔ اور جج بھی ڈٹ چکے ہیں، انہوں نے ہر دباؤ کو ماننے سے انکار کر دیا ہے، جس کی زندہ مثال سپریم کورٹ کے 13 رکنی بینچ نے فیصلہ کیا ہے کہ مخصوص نشستیں تحریک انصاف کو دی جائے گی۔ تحریک انصاف بڑی پارٹی تھی اور ہے، اب وہ ان سے روکنا مشکل ہی نہیں، ناممکن ہے۔ اس کے بعد پھر عمران خان کے 12 مقدمات جو 9 مئی کے تھے، اس کو لاہور ہائی کورٹ نے اس کا جسمانی ریمانڈ مسترد کر دیا ہے۔ اس کا مطلب ہے اب تحریک انصاف کے باہر آنے میں بانی PTI میں چند ہفتے یا چند دن باقی رہ گئے ہیں، زیادہ دیر انہیں جیل میں رکھنا مشکل ہی نہیں، ناممکن ہے، کیونکہ سائفر کیس 0 ہو گیا، توشہ خانہ کیس ختم ہو گیا، عدت کیس حکومت کی رسوائی کا باعث بنا۔
اور جھوٹے مقدمات کے انبار لگانے کے باوجود بھی عمران خان کے ساتھ لوگوں کا رشتہ جڑتا گیا۔ ناظرین، دوسری طرف اوورسیز پاکستانی نے دنیا بھر میں عمران خان کے ساتھ اظہار یکجہتی کی ہے، جس میں خواتین، بزرگ، بچے ہیں۔ اس میں خصوصاً UK کے لوگ، امریکہ کے لوگ، یورپ کے لوگ، سعودی عرب کے لوگ، یہ غرض یہ کہ جہاں جہاں پاکستان ہے انہوں نے پاکستان سے زیادہ محبت کرتے ہیں پاکستان میں رہنے والوں سے۔ انہیں ہم جو پاکستان میں رہتے ہیں ہم سے 10 گنا زیادہ فکر ان کی خواتین اور بزرگوں کا ہے۔ آپ کسی اوورسیز جائیں، باہر لندن جائیں، UK جائیں، امریکہ جائیں، جرمنی جائیں، سعودیہ جائیں، وہ سب سے پہلے پوچھتے ہیں ہمارا پاکستان ٹھیک ہے، ہم ملک میں آ کے بسنا چاہتے ہیں۔ تو لہٰذا اس حکومت کو چاہیے کہ اوورسیز پاکستانی، چاہے وہ مڈل ایسٹ میں رہتے ہیں، یورپ میں رہتے ہیں، امریکہ میں رہتے ہیں، آسٹریلیا میں رہتے ہیں، انہیں ووٹ کا حق دے، کیونکہ ان کی وجہ سے ہی پاکستان چل رہا ہے، جتنے ریمیڈیز وہ بھیج رہے ہیں۔ ناظرین، دوسری طرف یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ سیاسی پاکستان میں جاری انتشار اب اپنے آخری حلقے ختم ہونے جا رہا ہے۔ عمران خان نے جیل میں بیٹھ کر اسٹیبلشمنٹ اور تمام حکومت پر اپنا وعدہ کر دیا ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ ادارے میرے ہیں اور میں اداروں کے ساتھ چلوں گا، میں نے کسی سے بدلہ نہیں لینا، یہ ملک میرا ہے اور اس کو ہم نے پاکستان کو سب نے مل کے سنوارنا ہے۔ اور ان کی یہ مثال کہنا کہ عمران خان سے زیادہ ضروری فوج ہے، یہ تو ہر ایک بچہ سمجھتا ہے۔ نہ جانے کیوں کچھ لوگ دیوانگی میں یہ سمجھتے ہیں کہ اللہ نہ کرے پاکستان فوج اور عوام میں خلیج آ سکتی ہے۔ جو فوج سے محبت نہیں کرتا وہ ملک سے محبت نہیں کر سکتا۔ خیر، یہ تو ہاں، اگر کوئی لوگ اختیارات سے تجاوز کرتے ہیں ان کی نشاندہی کرنے کا ہرگز یہ مطلب نہیں کہ خدا نہ خواستہ اللہ نہ کرے اس فوج پہ جو ہمارے لیے جان نثار کر رہے ہیں تو ہم ان کے لیے جان نثار کیوں نہ یہ پاکستانی ہر بچہ کرے گا۔ کل حکومت نے کہا کہ ہم مذاکرات کو لیے تیار ہیں۔ یہی حکومت چند دن پہلے بین لگانا چاہ رہی تھی، آرٹیکل 6 لگانا چاہ رہی تھی، کیونکہ انہیں پتہ ہے سپریم کورٹ پر حملے یہ کر چکے ہیں، آرمی چیف کو گرفتار کرنے کی یہ کوشش کر چکے ہیں۔ جنرل جہانگیر کرامت کے ساتھ کیا ہوا اور دیگر کیا ہوا، ہمیشہ انہوں نے اداروں کو حملہ آور ہوئے اور انہی کو بلیک میل کر کے آگا کام چلانا چاہا۔ اب عمران خان واحد لیڈر آیا ہے جس نے ڈیل دونوں سے انکار کر دیا اور جیل میں تقریباً 1 سال ہو گیا ہے۔ اس کا حکومت کی فسادیت کا مقابلہ کرے، پوری جماعت کر رہی ہے، خواتین، بزرگ، بچے گرفتار ہیں، جیلوں میں بند ہیں۔ ہمیں یقین ہے کہ پاکستان ہمیں کیبلی خط نکالے گا۔ آج پیپلز پارٹی کے خورشید شاہ نے بھی کہا ہے اور منسٹر گوہر نے کہا ہے کہ آج پیپلز پارٹی نے بھی کہا ہے کہ ہم مسالت میں اکٹھے ہونے میں تو کردار ادا کریں گے لیکن پابندی لگانے پہ نہیں کریں گے۔ یہ اچھی بات ہے کہ سیاستدانوں کو سیاسی میدان میں ہرانا چاہیے، پابندی لگانے کا تو کوئی نہیں ہے۔ اگر کوئی ملک دشمن ہے تو ہر کوئی پاکستان کا ایک بچہ ملک دشمن کے ساتھ آنی ہاتھ سے نپٹے گا، اور کوئی بھی سیاسی جماعت پوری کی پوری ملک دشمن نہیں ہو سکتی۔ اگر کسی ایک آدھے نے غلط کیا تو قانون کو حرکت میں آنا ہے۔ عمران خان کا آرمی چیف کے بارے میں بیان میں آلریڈی کہہ چکا ہوں، حکومت اور طریقہ انصاف اور اسٹیبلشمنٹ کو لڑانے کی کوشش مکمل ناکام ہو چکی ہے، اور یہ بھی ہے کہ اس سے حکومت کی نیندریں حرام ہو گئی ہیں کہ وہ تو عرصہ دراز سے پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ اور PTI میں لڑائی چاہتے تھے، لیکن عمران خان نے کھل کے کہہ دیا کہ ہماری تو ان سے ناراضگی ہے ہی نہیں، اور ڈیل کا بہانات انہوں نے کہا ناممکن ہے، بیانیہ سے شور مچا رہے ہیں۔ دیکھا جائے تو اسٹیبلشمنٹ کی طرف تو یہ ایک گڈ جسٹس کے طور پر آئندہ اچھی اطلاع آئے گی، کیونکہ یہ یاد رکھ لیں پاک فوج ملک کی ہے، ملک پاکستان فوج کا ہے، دو رائے ہے ہی کوئی نہیں، اس میں آرگومنٹ ہی کوئی نہیں ہے، جو ان کے ساتھ نہیں ہو سکتا وہ نہیں ہے۔ ناظرین، ساتھ ہی آج کل اسلام آباد میں بڑی گردش ہے۔ پہلے میں نے آپ کو بتایا کہ طریقے لبیک گئی، ان کی گرفتاریاں نہیں ہوئی، پکڑ دکڑ نہیں ہوئی، گھر میں چھاپے نہیں پڑے، اور ان کی کاز بھی بہت اچھی تھی اسرائیل کے خلاف اور فلسطین پہ ہونے والے مظالم۔ اب جماعت اسلامی کر رہی ہے بجلی کی قیمتوں پہ مہنگائی پر ایک بہت اچھا اقدام ہے۔ بجلی کا بل آپ کے گھر، میرے گھر، ہر گھر کا ہے، اور ہمیں یقین ہے کہ اگر ملک کی اشرافیہ جو 4-5 ہزار خاندان ہیں وہ 50% بھی ٹیکس دے دیں تو بجلی کا یونٹ 15 روپے سے 20 روپے تک میکسیمم آ جائے گا۔ اسی لیے ان کی جماعت اسلامی کے جلوس میں یا احتجاج میں بھرپور شرکت کی جا رہی ہے۔ ناظرین، دوسری طرف سمجھ میں نہیں آتا کہ
हाउसिंग सोसाइटी में अरबों खरबों रुपए बनाने वाले अचानक ही ने आईपीपी के खिलाफ क्या ख्याल आ गया? ये तो खुद अरबों रुपए है। इन्होंने जो हाउसिंग सोसाइटियाँ बनाती हैं, जो रेंज वाटर होता है, जो पानी की नहरें जाती हैं, उस पर कब्जे किए हुए हैं। अगर इनकी इंक्वायरी हो जाए तो अरबों रुपया बच जाएगा। हर हाउसिंग सोसाइटी में पहले नहर से पानी जाता था, पानी के उसको नाले कहते हैं या रेंज वाटर कहते हैं, वो आ जाए तो पाकिस्तान अब भी सुधर सकता है। नाज़रीन, ये भी कहा जा रहा है इसके मुताबिक पीपल्स पार्टी ने मुस्लिम लीग नून को इनकार कर दिया है कि हमने किसी सियासी जमात पर पाबंदी नहीं लगानी, और इमरान खान ने कहा है कि मुझे छुप के मिलने की कोई ज़रूरत नहीं। कभी कह रहे हैं अमेरिकन आ रहे हैं, कभी कोई आ रहे हैं। मैं अदालतों से बाइज़्ज़त बरी हो रहा हूँ और बाकी केस भी अदालतों से बारी होगा, और उस वक्त तक जेल में रहूँगा जब तक पीटीआई के तमाम बेगुनाह कारकुन, ख़वातीन, बुजुर्ग, बच्चे रिहा नहीं होते। जमात इस्लामी के मुतालबात पूरे होने तक वही बैठेगी। जमात इस्लामी का ऐलान है, और उस सिलसिले में हुकूमत ने भी एक वफद बना दिया और एक पार्टी के लोग उठाए जा रहे हैं, वो एहतजाज कर सकेंगे। नाज़रीन, हैरत है, हलाल एहतजाज और हराम एहतजाज की अजीब टर्न निकाल दी। अगर पीटीआई एहतजाज करे तो पकड़ दकर हफ्तों पहले शुरू, और कोई करे, दोनों को हक है। जमात इस्लामी के हाफिज मुनीर ने एक अच्छा किरदार अदा किया है, जिसकी तारीफ ना करना नामुनासिब होगा। नाज़रीन, दूसरी तरफ ये भी कहा जा रहा है पंजाब की वज़ीर आला और वफाक के एक अहम तरीन वज़ीर के साथ इख्तलाफत खुलकर सामने आने लग पड़े हैं ब्यूरोक्रेसी के तबादले और कई वजूहात पर। पंजाब की मोहतरमा वज़ीर आला और एक वफाकी वज़ीर में इसीलिए कह रहे हैं कि, और मरियम नवाज साहबा ने कहा है कि पंजाब में कूड़ा टैक्स लगा रहे हैं। 5 मरले के प्लाट पे 200 रुपये, घर पे 200 रुपये कूड़ा टैक्स लगेगा, 10 मरले के पे 500 रुपये कूड़ा टैक्स लगेगा, और कनाल पे 1000 रुपया लगेगा। ऐसा ना हो कि आप आदमी इंसानों के सांस लेने पर भी टैक्स लगा दें। खुदा के लिए, सांस लेना मजबूरी है, इसके बगैर मर जाएंगे। आप मुल्क चला रही हैं, आप वज़ीर आला, हमें पता है आप मुल्क से मुखलस हैं, लेकिन आपके इर्द गिर्द लोग ब्यूरोक्रेट ऐसे आ गए हैं कि मरियम नवाज साहबा आपको हक़ाइक़ नहीं बता रहे। आपकी हुकूमत गैर पॉपुलर हो रही है और माइनस बुजदार कहला रही है। नाज़रीन, अगर कल को सांस लेना शुरू कर दिया हुकूमत के मुताबिक, जैसे 5 मरले के घर के आगे 300 रुपये कूड़ा टैक्स लगेगा, 10 मरले में 1000 लगेगा, कनाल में 2 कनाल लगेगा, 68 अरब रुपया आएगा। ये ज़रूर टैक्स लगाएं, लेकिन अवाम को सेहत, तालीम और इंसाफ की सहूलतें देना आपका फ़र्ज़ है, जिसमें ये हुकूमत मुकम्मल तौर पर कामयाब नहीं हो रही बल्कि नाकाम हो रही है। और इसीलिए इमरान खान इस हालात से निपटते हुए नज़र आ रहे हैं। इमरान खान ने जिस तरह दलेरी और बहादुरी से जेल काटी है, माजी में ऐसी मिसालें कम ही मिलती हैं। हमें यकीन है कि नए इलेक्शन के अलावा या मैंडेट वापस करने के अलावा कोई नहीं, क्योंकि जब तक उस हुकूमत को अवाम का एतमाद हासिल नहीं होगा वो बेहतर फैसले नहीं कर सकेगी। लिहाजा मुल्क को बचाना है तो अवाम के मुंतखब नुमाइंदों को लाना होगा और उन्हें बड़े फैसले करने होंगे, और हम सबको टैक्स पूरा देना है। टैक्स इंडस्ट्री बंद पड़ी है, बड़े बड़े 3-4 हज़ार जो ख़ानदान है, खरबपति हैं, वो टैक्स 90% चोरी कर रहे हैं। उनसे टैक्स लें, क्योंकि ये मुल्क हमारा है। और उन बिजनेसमैन, बड़े बड़े सेठों को, अरबपति लोगों को सभी गुजारिश है, ये मुल्क है तो आपका कारोबार चल रहा है। कुछ लोग तो मुल्क से बाहर पैसा ले गए, लेकिन पाकिस्तान को अपना घर समझें। यही अपना घर समझेंगे तो इसकी इस्लाह और बेहतरी के लिए काम करेंगे, और फिर पाकिस्तान खुशहाल होगा। अल्लाह ताला पाकिस्तान का हामी और नासिर हो। अल्लाह हर मुहिब वतन पाकिस्तान की हिफाजत करे। पाकिस्तान जिंदाबाद।